अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम सब भी बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और ये देखिए माही ने यहाँ पे बहुत ही तंग किया हुआ है और सारी चीज़ें ये बिखेर देती है। मुझे समझ नहीं लगती मैं इसका क्या करूँ। मैं इधर से सारी चीज़ें समेटती हूँ, फिर अभी भी इसको मेरे से बहुत ही ज़्यादा डांट पड़ी है। दुपट्टा बिछा के तो ऊपर सारी चीज़ें मैंने भी इसको थप्पड़ लगाया एक, क्योंकि ये मुझे बहुत ही ज़्यादा तंग करने लग गई है। दुपट्टा बिछा के उसके ऊपर सारी चीज़ें जोड़ के जी ये मेरी स्लाइड बन गई और मैं स्लाइड ले रही हूँ। इसने बहुत ही तंग किया हुआ मुझे। अच्छा ले दे जी वो कह रही है मुझे स्लाइड लेनी है, तो मैंने पता क्या था बता रही हूँ। मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि काफ़ी मतलब महंगे थे, तो अभी तक मेरा उस हिसाब से बजट नहीं था। तो वो अब मुझे दुपट्टे बिछा बिछा के दिखा रही है और जगह भी कम है हमारे पास। और दूसरी बात, जगह ऐसे ही पता चल गया होगा कम है आपको। तो मुझे एक सिस्टर के भाई का मैसेज आया हुआ था, जी आप अपना व्यू चेंज करें जी, देखें कि हम लोग कहीं बाहर पहाड़ी इलाके में तो रहते नहीं जो हम अपना व्यू चेंज करें। ना ही खेतों में रहते हैं, हम लोग एक घर में रहते हैं और छोटा सा हमारा घर है। जितनी हमारे पास जगह उसी जगह पे बैठ के हम लोगों ने बनाना है। और पहले हम गलियों में भी नहीं निकल सकते, क्योंकि पहले ये चीज़ गांव में बहुत बुरी समझी जाती थी जी। निकलते हुए आप लोग मोबाइल यूज़ कर रहे हैं या कुछ भी। तो आजकल अगर आप लोग आजकल जी हमारे अगर मोहल्लों में मोबाइल कैमरा वगैरह लेके आप लोग निकलोगे तो लोग तरह तरह की बातें बनाते हैं, तो फिर हर चीज़ को देखना पड़ता है। और जितनी कोशिश होती है उतना हम लोग आपको दिखा देते प्रवीण फैमिली व्लॉग्स पे। तो जैसे कि आपको इस चैनल का भी पता है कि ये किस तरह का चैनल है और वो फैमिली व्लॉग्स उस पर बनते हैं, तो आप उस पर जाकर देख सकते हो। उस पर हमारी फैमिली एक्टिविटीज़ हैं, सब कुछ होता है, सब कुछ वहाँ पे दिखाई दे रहा होता है। और यहाँ पे हमारे पास समझे कि 2-3 जगह ही है, एक बेड है, 4 पाई या सोफा, जहाँ पे बैठ के हम लोगों ने वीडियो बनानी होती है। जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा 2.5-3 मरले का घर है। और आपको पता ही है कि कितना को भरा होगा। और जी माई कह रही है हाँ जी जी बहुत महंगा। और मामा से भी बातचीत करते हैं, मैंने इसलिए कहा कि काफ़ी लोग कहते हैं आप कमेंट के रिप्लाई नहीं करते, तो मैंने कहा मैं तफसीलन बता दूं कमेंट का। और शुक्रिया जिन लोगों को वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आती है। ये देख लें जी, इसको माही को देख लें। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। जी अल्लाह का शुक्र है हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे अल्हम्दुलिल्लाह। बस जैसा भी है, छोटा सा घर है, ये अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह के अपना है। हाँ, ये अल्लाह का शुक्र है। जिस तरह जितनी महंगाई है, जो रेंट पे लोग रह रहे हैं उनके लिए कितनी मुश्किलात है। पहले रेंट देना, बिजली के बिल देना, फिर कुछ सुई खाना गैस पीना। पानी, उसके बाद फिर कुछ खाना पीना है। तो इतने जहाँ हम रहते हैं यहाँ तो घर लेना बहुत महंगा, बहुत मुश्किल है, क्योंकि किराए बहुत ज़्यादा है। एक एक कमरे का इतना इतना ज़्यादा किराया है। तो शुक्र अल्लाह का जितना भी है। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमें बड़ा घर दे। वैसे मेरा भी दिल उठा हुआ है। इनके पापा भी कहते थे कहीं खुली जगह जाके लेते हैं, छोटा सा रूम है हमारा, आसमान नज़र आए। तो ये है कि हमारे घर पूरा बंद है, तो आसमान तो जब भी नज़र आता है जब गली में जाते हैं या अपनी छत पे जाते हैं। तो इतनी गर्मी है छत पे, तो अब हम लोग जाते नहीं। सर्दियों में धूप में फिर भी बैठ जाते हैं जाके, लेकिन बस सॉरी इतनी सी जगह है। हाँ, बोर हो रहे हैं देख के। इस चीज़ पे जी आप हमें माफ़ कीजिए, क्या कर सकते हैं, घर अपना है, कहाँ छोड़ के जाना है। तो दूसरा, मैंने अभी ज़किया क्वीन की जो देखी वीडियो, उसमें मुझे बहुत अफसोस हुआ कि जिस तरह उन्होंने बताया किसी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की है। तो ये बहुत ही दुख की बात है, ये बहुत ही बुरी बात है, क्योंकि हमारे पाकिस्तान में हर मज़हब के लोग रहते हैं। बिल्कुल, हिंदू, सिख, क्रिश्चियन, वो क्या है, अंग्रेज़, मतलब कराची में तो तकरीबन हर मज़हब के लोग हैं। लाहौर में भी, इधर सिंध में बहुत ज़्यादा हिंदू रहते हैं। कभी किसी ने किसी के बारे कोई बात नहीं की, कभी किसी मज़हब को तंग नहीं किया। बल्कि जब ये होलियाँ मनाते हैं, जो इनके हमसाए होते हैं वो भी जाके इन लोगों के जो इवेंट होते हैं उनमें शरीक होते हैं। तो दुख की बात है, ये कोई ना कोई किसी न किसी मुल्क से ना ये हमारी मुसलमानों की दुखती रात को पकड़ा ही जाता है, क्योंकि इन्हें पता है कि हम लोग तो मुसलमान हैं, हमारा तो ईमान ही कंप्लीट नहीं जब तक हम सब पैगंबरों पे यकीन ना रखें। इसलिए हम तो गुस्ताखी कर ही नहीं सकते, अल्लाह ताला ना हमसे करवाए। बिल्कुल। और इन लोगों को पता है कि ये हमारी दुख की बात यही है, जब ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे
ایک کوئی بات کرتے ہیں تو مسلمان تڑپ جاتے ہیں. تو یہ بہت بری بات ہے, انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو بس اسی سے پھر یہی ہے کہ لڑائیاں جھگڑے شروع ہوتے ہیں. جس طرح ابھی وہ کہہ رہی تھی اگر عمران خان ہوتے تو وہ آواز اٹھاتے, یہ لوگ نہیں آواز اٹھاتے. تو کوئی بھی بیٹے کوئی بھی آواز نہیں اٹھاتا. دیکھیں کیا کچھ نہیں کشمیر میں ہو رہا مسلمانوں کے ساتھ. روہنگیا میں چلے جائیں, فلسطین میں چلے جائیں, انڈیا میں چلے جائیں, جہاں جہاں مسلمان بیٹھے ہیں جس چکی میں پس رہے ہیں ان کو کوئی وہ بھی نہیں وہی پوچھتا. مطلب وہی جانتے ہیں. میں تو کہتی اصل ایمان ہی ان لوگوں کا ہے جو اتنی آزمائشوں میں سب کچھ کر رہے ہیں, اپنے اللہ پاک اور اللہ پاک کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت دکھاتے ہیں اور اپنی جانوں کے نذرانے پیش کرتے ہیں. ہم لوگوں کو تو اپنی پڑی ہوئی ہے, ہم لوگ تو اپنے آزاد ملک میں بیٹھے ہیں, نمازیں پڑھیں, روزے رکھیں, جو مرضی کریں, عیدیں منائیں. تو ہم لوگ تو اپنے اور کھاتوں میں پڑے ہوئے ہیں. اصل آزمائشیں تو ان کے لیے, تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. کوئی بھی مذہب ہے تو بس مجھے نہیں لگتا کہ عوام کسی ملک کی بھی گندی ہوگی. ہر انسان یہی چاہتا ہے سکون سے رہیں. تو بس باقی اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. دوسری یہ بات ہے جو لڑائیاں جھگڑے چل رہے ہیں, ابھی میں نے علی ویر کا تھمبنیل دیکھا تو وہ اپنی بیوی سے وہ بہت تو تنگ ہے. بہت ہی گھٹیا تھمبنیل بنا پہلے رہا ہے. اس کی میں نے دن کو ویڈیو دیکھی تو اس نے بیوی سے اتنی بدتمیزی کی ہے. تو کھا کھا کے آفری پئی ہیں, تو ٹھوس ٹھوس کے, ٹھوس بھی نہیں کہہ رہا تھا, تو ٹھوس ٹھوس کے ہڈی موٹی ہوئی پئی ہیں, تو مچھلی پئی ہیں. اور اس نے سبزی کے کیا کچھ لا کے وہ بیٹھی تھی چولہے پہ, اس کے آگے زور سے پھینکا ہے. مطلب کہ اس کو تو یہ بھی وہ رزق کی بے بھول گیا ہے حرمتی. کہ اللہ تعالیٰ کی یہ نعمتیں ہیں, ان کو ٹھکرانے سے کیا ہوتا ہے. جس طرح وہ بیوی نے پہلے شربت پی کے تو وہ کیا, تو میں کمنٹ پڑھ رہی تھی, لوگ کہہ رہے تھے صحیح میں ایسے تمہارے ساتھ ہو جائے, صحیح میں تجھے مطلب زہر دے دے, کیا عزت دکھا رہا ہے. اور اب کہہ رہا ہے جی میں نے سسرال والوں کو فون کر دیا. فون اس نے کچھ نہیں کیا ہوگا, ایسے ہی کیا کر رہا ہے. فون کرنا, لو وہ ویڈیوز دیکھتے نہیں, وہ تو خود یہی تماشا لگا کے وہ بیٹھے خود ہوئے ان ہیں. کا بھی ابھی آج ہی ختم ہوا ہے. اور وہ جس طرح وہ کہہ رہے تھے جی ہم جا رہے ہیں فلودہ کھانے, اور اندر سے نکلا جی کلفیاں کھا کے آئے ہیں. تو ہمیں تو وہ سویاں والا فلودہ پسند نہیں ہے, تو ہم نے کلفیاں کھا لیا. وہ تھامنے اور لگاتے ہیں, اندر سے کچھ اور ہوتا ہے. ان لوگوں نے تو یہ بس یہی پکڑ لیا. اور مجھے علی کی جو ذات پہ رحم آ رہا ہے کہ یہ کر کیا رہا ہے. یہ مجھے کس کسی سائڈ کا پہ چلا کمنٹ گیا. پہ آیا تھا کہ آنٹی آپ اس کو اگر علی نہیں کہنا چاہتی تو آپ اس کو عمران گل کہہ دیا کرے, اس کا نام عمران گل ہے. تو وہ بھی بہت پیارا نام ہے, بہت پیارا نام ہے. وہ حضرت علی کے والد محترم کا نام ہے عمران. تو ہم دیکھیں کہ اس نے دونوں کے نام رکھ لیے, والد کتنے صاحب کے بھی پیارے اور نام بیٹے. لے کے. تو میں اس کو گل کہہ سکتی ہوں کیونکہ میں نے اس کو برا ہی کہنا ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ گل ہو گیا تو کام ہاں گل ہو گیا. گل ہو گیا, یہ واقعہ یہ گل ہی ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے بس. اور جس طرح کہ ہماری یو کے والی سسٹر ہے, وہ غفور ولاگر میں جاتی ہیں تو بڑی ان کو رسپیکٹ دی جاتی تھی. آج کل پتہ نہیں کیا ہو گیا. کل انہوں نے کہا کہ میں نے اوپر آنا, تو بھائی صاحب نے ان کو آنے نہیں دیا. اور جو ہے یو کے والی دوسری ارم سسٹر ہے, انہوں نے جا کے کہیں شکایت لگائی ہے کہ اس نے میرے گھر کے باہر سے ویڈیو بنائی ہے اور یہ کر دیا. اور وہ بھی کہہ رہے ہیں اتار دو, یہ نہیں چلو ٹھیک ہے, اس کو پہلی بات تو چلو بنا لی, بنانی نہیں چاہیے تھی. بنانی چاہیے تو تھی, چلو اس دوسری نے بات لگا باہر دی, سے بنا بھی لی تو بنا کیا بھی ہے. لی تو کیا. اور تیسری بات کہ جب آپ, اس نے تو باہر سے بنائی, آپ نے لوگوں کے اندر گھر کے اندر سے کیا کچھ نہیں کیا. ریکارڈنگیں کر کے لیک کی ہے, تو اس کے ٹائم آپ کو کچھ دکھ نہیں ہوا. اور یہ ہے کہ مطلب غفار کا گھر توڑا ہے اور بلال کو واشنگ مشین لے کے دے دی ہے. اور وہ اتنے گنگار ہے, مجھے تو وہ لگتا ہے یہ عجیب و غریب سا بندہ ہے. اس نے اس کو شادویر کے ساتھ کیا کیا, اپنے سگے بھائی کے ساتھ کیا کیا. اب مجھے لگتا ہے اس عورت نے نا پہلے علی ویر سے کھائی ہے. اور مجھے کافی کمنٹ آ رہے ہیں کہ واقعی آپ نا آصف ویر کے ویڈیو پہ جا کے دیکھیں, وہاں پہ دال میں کیا پوری دال کی دال ہی کالی ہے. اور آصف ویر اور شاہ وہ والا وہی بلال کسی کے حق میں اچھے ہو جائیں, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. اور آج شاہد کل ویر سیدھا انسان ہے, اس کو ان کی حرکتوں سے بچ تو کے ہی اس لیے رہنا اللہ تعالیٰ نے چاہیے. کامیابیاں دی نا. وہ آج کل ایک شبیر بھائی کو ساتھ ملا کے بیٹھا ہوا ہے, تو یہ میرا بھائی بہت اچھا ہے, اس کے پاس پیسے نہیں ہیں. کسی نے کہا اس کو بھی بنا کے دے دیں چینل, تو کہہ رہا ہے جی اس کے پاس ابھی پیسے نہیں ہیں کہ یہ نا ابھی موبائل نہیں لے سکتا, جب لے گا تو پھر ہوگا, میں بنا بھی دوں گا, یہ ہے وہ ہے. مطلب ایسی باتیں کر رہا تھا. اب جو سگوں کے نہیں ہیں دوسروں کے کیسے ہیں. تو بس یہی باتیں ہم لوگ کرتے ہیں. آپ لوگ بھی ہماری باتوں سے اتفاق کرتے ہیں, بہت مہربانی. تو ملتے ہیں نئی نئی باتوں کے ساتھ. ہماری آنے والی ویڈیو کا انتظار کیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. انتظار کیجیے. اللہ حافظ.